الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر و اجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر و اجل، اللہ اکبر وللہ الحمد. مردوں کا باجماعت نماز پڑھنا یہ زیادہ افضل عمل ہے، اور اس کے لیے 25 یا 27 درجے دونوں کے ذکر آتا ہے. امام نووی کہتے ہیں اس میں کوئی منافات نہیں، یعنی کوئی کنٹرڈکشن نہیں، کیونکہ قلیل کا ذکر کرنا کثیر کی نفی نہیں کرتا. دوسری وجہ یہ ہے کہ پہلے قلیل کی خبر دی، پھر اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ فضیلت بتا دی، تو آپ نے بعد میں اس کی زیادہ بھی بتا دی. تو ہر چیز کی اپڈیشن ہوتی رہتی ہے، تو یہ اجر کے بارے میں بھی اپڈیٹ کر دیا گیا. پھر اسی طرح نمازیوں کی حالت مختلف ہوتی ہے، کچھ جا کے 25 گنا کماتے ہیں اور کچھ 27 اور کچھ اس سے بھی زیادہ. تو باجماعت نماز کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے بھی لگا سکتے ہیں کہ میدان جنگ میں بھی صلاۃ الخوف باجماعت پڑھنے کا حکم ہے، الا یہ کہ کوئی صورت نہ بنتی ہو. نماز باجماعت جنت میں مہمانی کا باعث ہے، ایک صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق کہ جو شخص صبح شام مسجد میں جاتا ہے اللہ جنت میں اس کی مہمانی کا سامان کرے گا جب بھی وہ جائے صبح شام. ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے کہ جو نماز کے لیے مسجد میں آتے ہیں. حدیث میں آتا ہے جو مسلمان مرد مسجد کو نماز اور ذکر کے لیے اپنا ٹھکانہ بنائے اللہ تعالیٰ اس سے ایسے خوش ہوتے ہیں جیسے غائب گھر آئے تو اس کے گھر والے خوش ہوتے ہیں. وہ اللہ کا گھر ہے نا، تو جب کوئی اللہ کے گھر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتے ہیں. فجر اور عشاء کی نماز باجماعت پڑھنے سے پوری رات کے نوافل پڑھنے کا ثواب مل جاتا ہے، پوری رات کے قیام کا ثواب مل جاتا ہے. پھر اسی طرح جو اپنے گھر سے وضو کر کے نکلتا ہے تو اس کا ثواب ایسے جیسے کسی نے حج کے لیے احرام پہنا ہوا ہو، تو حاجی کے احرام کی طرح اس کو ثواب ملنا شروع ہو جاتا ہے. اور یہاں تک آتا ہے کہ جس مرد نے اذان سن لی اس کی نماز پھر گھر میں نہیں. اس کے بعد نماز کے سلسلے میں، بہترین نماز کے سلسلے میں چوتھی چیز ہے کہ نوافل میں سے جو نماز گھر پڑھی جائے وہ زیادہ بہتر. یعنی ویسے فرض نماز مردوں کے لیے مسجد بہتر ہے اور نوافل گھر میں بہتر ہیں، اور ان نوافل اور سنت موقعہ دونوں چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. یعنی فرض نماز مسجد میں پڑھ کے واپس آ کر، یہ الگ بات ہے کہ عید کی نماز ہو یا صلاۃ الکسوف خسوف ہو، استسقاء کی نماز ہو، یہ نفلی نمازیں ہیں لیکن یہ جماعت سے باہر ہی پڑھی جائیں گی، یہ گھر میں نہیں ہوتی مردوں کی. عورت اگر پڑھنا چاہے اپنے طور پہ تو الگ بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نفل نماز کو مسجد کے اندر بھی پڑھا ہے، اور وہ اس لیے کہ لوگوں کو سکھائیں کہ وہ سنت وغیرہ کیسے ادا کریں، اور یہ بتانے کے لیے کہ مسجد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے، منع نہیں ہے، لیکن زیادہ ثواب اس میں ہے کہ واپس آ کے گھر پڑھو. اور اس کی حکمت کیا ہے؟ صحابہ کہتے ہیں کہ اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اس سے ریاکاری کا بھی ازالہ ہوتا ہے، کیونکہ مسجد میں آپ اگر آپ زیادہ نوافل کریں، زیادہ نوافل پڑھ رہے ہوں تو لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ تو اتنی لمبی نماز پڑھتا ہے، تو وہ ایک ریاکاری کا خوف بھی ہوتا ہے. اور پھر ویسے بھی یہ کہ جب گھر میں انسان نماز پڑھتا ہے تو گھر میں رحمت اور برکت آتی ہے اور گھر سے شیاطین بھاگتے ہیں، تو گھروں کو بھی مسجد بنا لینا چاہیے اور اللہ کے ذکر سے آباد کرنا چاہیے، اور خاص طور پر سنت نماز گھر میں ادا کی جائے. اور مسجد جانے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں 2 رکعت نماز ادا کر لیتے تھے، یعنی اذان اور نماز کے بیچ کی جو ہوتی ہے. ہاں مسجد میں جاتا ہے انسان تو پھر تحیت المسجد ہوتے ہیں، اگر ٹائم کم ہے تو اس وقت انسان جو سنت نماز اگر اس کے رہتی ہے وہ اور تحیت المسجد دونوں کی نیت اکٹھی بھی کر سکتا ہے. جمعے کی سنتیں بھی گھر میں پڑھنا زیادہ افضل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم
گھر تشریف لے جاتے تھے اور جا کے گھر میں دو رکعتیں پڑھا کرتے تھے۔ پانچویں بات افضل نماز کے سلسلے میں یہ ہے کہ افضل نماز فرض نماز کے بعد تہجد کی نماز ہے، یعنی سب سے فضیلت والی نماز۔ تو رات کی نماز نفل نماز دن کے نوافل سے افضل ہے، رات کے نوافل دن کے نوافل سے افضل ہیں۔ تہجد کی نماز کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے، ان المتقین فی جنات وعیون آخذین ما آتاہم ربہم انہم کانوا قبل ذالک محسنین کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون۔ متقی لوگ یقیناً باغوں اور چشموں میں ہوں گے، ان کا رب جو انہیں دے گا اسے لینے والے ہوں گے، یقیناً وہ اس سے پہلے نیکی کرنے والے تھے، وہ رات کے بہت تھوڑے حصے میں سوتے تھے اور رات کی آخری گھڑیوں میں وہ بخشش مانگتے۔ تو یہ رب کے قرب اور برائیوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے، مومن کا شرف ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے اشراف یعنی ایلیٹ قرآن کے حافظ اور رات کو نماز پڑھنے والے ہیں، کیونکہ زیادہ افضل نماز وہ جس میں لمبی قرات ہو، تو حافظ ہی زیادہ لمبی قرات کر سکتے ہیں، اس لیے کچھ نہ کچھ حفظ کرتے رہنا چاہیے تاکہ نمازوں میں صرف چھوٹی صورتوں پر اکتفا نہ کیا جائے، تلاوت لمبی ہو سکے۔ تو تہجد کا وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت بھی ہے، آسمانوں کے دروازے کھلتے ہیں، اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں اور خود پکارتے ہیں بندوں کو کہ ہے کوئی جو مجھ سے دعا کرے تو میں اس کی دعا قبول کروں، جو کوئی مجھ سے مانگے تو میں اسے عطا کروں، جو بخشش مانگے تو میں اس کو بخش دوں۔ پھر اسی طرح یہ رات کی نماز سلامتی سے جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے، جنت کے خوبصورت گھروں کے وارث ہوں گے راتوں کو نماز پڑھنے والے۔ تہجد پڑھنے کے دنیاوی فائدے بھی ہیں، لا علاج مرض سے شفا ملتی ہے۔ ابن قیم کہتے ہیں، قیام اللیل حفظان صحت کے اسباب میں سب سے زیادہ نفع مند ہے، بہت سے لا علاج مرض کو روکنے والے امور میں سب سے زیادہ روکنے والا ہے، جسم روح اور دل کو چاک و چوبند رکھنے والا ہے۔ یحیٰ بن معاذ کہتے ہیں، دل کا علاج پانچ چیزوں میں ہے، تدبر کے ساتھ قرآن پڑھنا، پیٹ کو خالی رکھنا، قیام اللیل کرنا، سحری کے وقت اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کرنا، نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھنا۔ تہجد پڑھنے والوں کے دل میں ایک عجب طرح کی خوشی ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے رب اپنے محبوب کی خاطر اپنی نیند قربان کی ہوتی ہے۔ امام ابن قیم یہ بھی کہتے ہیں، چار چیزیں رزق کو کھینچ لاتی ہیں، قیام اللیل، سحری کے وقت استغفار کی کثرت، صدقہ کرتے رہنا اور دن کے شروع اور آخر میں اللہ کا ذکر کرنا۔ حسن بصری کہتے ہیں کہ رات کو تہجد پڑھنے والے سب سے زیادہ حسین چہرے والے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ تنہائی میں رحمان کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنا نور پہنا دیتا ہے۔ سعید بن مسیب کہتے ہیں، ایک آدمی رات کو نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے پر نور بنا دیتا ہے، اور نور کی وجہ سے ہر مسلمان اس سے محبت کرتا ہے۔ جب اس کو ایسا شخص دیکھتا ہے جس نے اسے پہلے دیکھا نہیں ہوتا تو کہتا ہے، میں اس انسان سے محبت کرتا ہوں، یعنی اس کو دیکھتے ہی دوسروں کو اس سے محبت ہوتی ہے۔ پھر رات کی نماز میں جو بہترین نماز ہے وہ داؤد علیہ السلام کی نماز ہے، کہ وہ آدھی رات سوتے، ایک تہائی ون تھرڈ عبادت کرتے اور آخری ون سکس پھر سو جاتے، اور یہ تہجد کا بہترین وقت ہے، یعنی رات کے آخری حصے میں قیام کرنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مرغ کی آواز سنتے تھے تو اٹھ جایا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع رات میں سوتے تھے، آخر رات میں بیدار ہوتے تھے۔ ہمارا کیا حساب ہو گیا، ہم شروع رات میں جاگتے ہیں اور آخر میں اتنا سوتے ہیں کہ بعض اوقات فجر بھی اس کی نظر ہو جاتی ہے۔ پھر آپ سحری سے قبل نماز سے فارغ ہو جایا کرتے تھے۔ ساتویں چیز اس سلسلے کی جو افضل نماز کے سلسلے کی ہے، وہ لمبی قرات والی نماز ہے، افضل الصلاۃ طول القنوت۔ سب سے افضل نماز لمبی قرات والی نماز ہے، لمبا قیام، قنوت کا مطلب قیام ہے یہاں، عاجزی اور خشوع کے ساتھ قیام کرنا، اور نماز کے قیام اور باقی ارکان میں بھی ایک بیلنس قائم کرنا۔ قرآن مجید میں آتا ہے، وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اللہ کے لیے فرما بردار بندے بن کے کھڑے ہو جاؤ، اور یہ نماز میں ہی ہوتا ہے، یہ ہاتھ باندھ کے سر جھکا کے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو جائیں، کتنی خوبصورت پوزیشن ہے ایک عاجزی اور انکساری کی۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم انفرادی نفل نماز میں طویل قیام کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ کے پاؤں پھول جاتے تھے، سوجن ہو جاتی تھی، لیکن باجماعت نماز بہت لمبی نہیں کرواتے تھے کہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو۔ فجر کی نماز ضرور لمبی ہوتی تھی، کبھی 60 سے 100 آیات بھی اس میں ہوتی تھیں۔
لیکن نماز ظہر اور عصر کی قرآت جو ہے وہ چھوٹی ہوتی تھی، 30 آیات کی مقدار کے برابر پڑھتے تھے، اور آخری رکعتوں میں 15 آیات کی مقدار کے مطابق، عصر کی پہلی دو رکعتوں میں 15 آیات کے مطابق اور آخری دو میں اس سے آدھی 7 آیات۔ اب دیکھ لیجئے کون سی آیتیں، کون سی صورتیں اس میں فٹ آتی ہیں۔ پھر مغرب کی نماز میں آپ نے سورۃ طور بھی پڑھی، والمرسلات عرفا بھی پڑھی، یعنی کہ بالکل چھوٹی صورتیں نہیں، تھوڑی لمبی صورتیں بھی آپ نے پڑھی، اور بعض کا سورۃ الانفال تک بھی پڑھی کہ جو تقریباً نصف جز بن جاتی ہے۔ عشاء کی نماز جو تھی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو کہا تھا کہ تم لوگوں کو والشمس ودحاها وسبح اسم ربک الاعلی اور اقرا باسم ربک الذی خلق اور واللیل اذا یغشی پڑھا کرو۔ آپ یہ بھی کر سکتے کہ جتنا آپ کو قرآن مجید حفظ ہے اس کو تقسیم کر لیں ایک ہفتے پر، اگر زیادہ حفظ ہے، تھوڑا حفظ ہے تو دو دنوں میں، تین دنوں میں تقسیم کر لیں اور سارے کی ریویژن کر لیا کریں۔ یہ بہترین طریقہ ہے نمازوں کے پہ قرآن کو یاد رکھنے کا، اور اس طرح توجہ بھی رہتی ہے جب آپ بدل بدل کے صورتیں پڑھتے ہیں۔ بعض اوقات آپ نے ایک ہی آیت کی بار بار تکرار بھی کی، یعنی اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور کسی ایک آیت کے پڑھتے ہوئے آپ کے دل پہ اثر ہو گیا ہے تو آپ اس کو ریپیٹیڈلی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح سجدے بھی لمبے ہوں تو بہتر ہیں، اور جتنی جتنی انسان کی کوالٹی نماز کی اچھی ہوگی اتنا ہی اس کا اجر و ثواب زیادہ ہوگا۔ پھر آٹھویں چیز اس سلسلے کی، نمازوں کے سلسلے میں، یہ ہے افضل نماز میں، یعنی وقت پہ نماز ہو گئی، تہجد کی نماز ہو گئی، مسجد کی نماز ہو گئی، پھر اس کے بعد فجر کی دو سنتوں کا بھی بہت شرف ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی دو رکعتیں دنیا اور جو کچھ اس میں اس سے بہتر، یعنی دنیا کی کتنی ہی چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو حاصل کر لینے کی انسان کو خواہش ہے، تو کسی بھی چیز سے جب آپ دیکھیں دنیا میں سے کسی بھی چیز کو کہ یہ زیادہ بہتر ہے تو اس وقت کیا تمنا کریں، یا اس وقت سوچیں کہ فجر کی سنتیں اس سے بھی بہتر ہیں۔ کیونکہ بہت سے لوگ پھر صرف نمازوں پہ جب آ جاتے ہیں، فرض نمازوں پہ آ جاتے ہیں، سنتیں چھوڑ دیتے ہیں، تو ان کے لیے بہت بڑی موٹیویشن بھی ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ ان رکعات کا اجر جو ہے وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، یعنی قیامت تک۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوافل میں سے کسی نماز کا اتنا اہتمام نہیں کرتے تھے جتنا فجر سے پہلے کی دو سنتوں کا، سفر میں بھی نہیں چھوڑتے تھے، ہر حال میں دو یہ دو سنتیں ادا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ وہ نماز جو آپ کسی صورت نہ چھوڑتے، خواہ صحت مند ہوتے یا مریض ہوتے یا سفر میں ہوتے یا مقیم ہوتے، اور وہ فجر سے پہلے کی دو رکعتیں ہیں، تو یہ بھی افضل نماز ہے۔ اور آپ فرماتے کہ میرے نزدیک مجھے یہ ساری دنیا سے زیادہ محبوب ہیں۔ صحابہ بھی ان رکعتوں کو بہت اہمیت دیتے تھے۔ حضرت عمر کہتے، صبح کی سنتیں مجھے سرخ اونٹوں سے زیادہ عزیز ہیں، یعنی اگر مجھے کوئی دعوت دے رہا ہو کہ یہ لو سرخ اونٹ لے لو، اور دوسری طرف مجھے دو رکعتیں یہ پڑھنے کا موقع ملے، تو وہ میں اونٹ چھوڑ کے یہ رکعتیں ادا کروں گا، کہ ان کا ثواب زیادہ ہے، ان کا فائدہ زیادہ ہے۔ اور یہ سنتیں ہیں بھی ہلکی پھلکی، اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آتا ہے کہ وہ فجر کی ہلکی سنتیں پڑھا کرتے تھے، یہ سنت پڑھ کے آپ دائیں جانب لیٹ بھی جاتے تھے تھوڑی دیر کے لیے۔ اور حضرت عائشہ کہتی ہیں، اگر میں جاگ رہی ہوتی تھی تو مجھ سے باتیں بھی کر لیتے تھے، یعنی کوئی منع نہیں ہے اس وقت کسی سے بات چیت کرنا، کچھ یعنی اگر انسان کو کوئی بات یاد آ گئی ہے بیچ میں تو فرض ادا کرنے سے پہلے اس کو یعنی بات چیت بھی کر سکتا ہے۔ اگر کسی کی فجر کی سنتیں رہ جائیں، بعض اوقات ایسا بالکل لاسٹ مومنٹ پہ انسان جاگتا ہے، وہ کیا کرے، پہلے فرض پڑھ لے، اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ یعنی اگر جماعت میں پڑھ رہا ہے تو امام کھڑا ہو گیا تو فجر کی فرض پڑھ لیں اور پھر سنت پڑھ لیں، لیکن اگر سورج نکل آیا ہے تو پھر سورج نکلنے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں آپ ان کو۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیند کی وجہ سے فجر کی سنتیں نہ پڑھ سکے، تو آپ نے سورج طلوع ہونے کے بعد ان کی قضا دی۔ یہ بھی ایک عمل اس لیے ملتا ہے کہ ہم سب انسان ہیں نا، تو پھر بہت گلٹ ہو جاتی ہے کہ ہم نے بہت بڑا جرم کر لیا، لیکن کوئی بات نہیں، انسان ہے، جان بوجھ کے نہیں کیا، ہو گیا نا اگر، تو اب کیا کمپنسیٹ کر لو، سورج نکلا، نکلنے کے بعد جو اشراق کا وقت ہوتا ہے اس میں پہلے آپ یہ سنتیں ادا کریں، بعد میں آپ اشراق کے نوافل ادا کر لیں۔ نویں چیز جو اس سلسلے کی ہے وہ بہترین نماز جمعے کے دن کی فجر کی نماز ہے۔ افضل الصلوات عند اللہ صلاۃ الصبح یوم الجمعۃ فی جمعہ، کیوں؟ اس لیے بھی کہ جمعہ کا دن سارے دنوں سے زیادہ افضل ہے۔ اور ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن فجر کی نماز میں سورۃ السجدہ اور حل اتا علی الانسان کی قرات کرتے تھے۔ دسویں چیز نماز کے سلسلے کی یہ ہے کہ بہترین صف مردوں کے لیے سب سے آگے کی صف، فرنٹ، اور عورتوں کے لیے سب سے پچھلی صف۔
کیونکہ اس زمانے میں بیچ میں کرٹن یا کوئی ہنڈرنس نہیں ہوتی تھی، سامنے ہی مرد نظر آ رہے ہوتے تھے، تو پھر جتنا وہ مردوں سے دور ہو کے نماز ادا کریں اتنا ہی زیادہ کنسنٹریشن ہو سکتی ہے، اس لیے یہ ترتیب بتائی گئی. اور ویسے بھی پہلی صف کی بڑی اہمیت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلی صف والوں پر اللہ عز و جل اپنی رحمت نازل فرماتا ہے اور فرشتے ان کے لیے دعا کرتے ہیں. اور آبویسلی پہلی صف میں جانے کے لیے آپ کو پہلے جانا پڑے گا مسجد میں، کیونکہ وہ جلدی فل ہو جائے گی. اور یہ نہیں کرنا چاہیے کہ گئے آپ سب سے دیر میں ہیں اور آپ پھلانگتے ہوئے لوگوں کی گردنیں اور تکلیف دے کر اور لوگوں کو زبردستی الگ کر کے اور ان کے بیچ میں کھڑے ہو جائیں کہ مجھے افضل نماز پڑھنی ہے اور سب سے زیادہ ثواب کمانا ہے، تو یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو اگر یہ پتہ چل جائے کہ اذان اور صف اول میں کتنا ثواب ہے، یعنی کھڑے ہونے کا ثواب کتنا ہے، تو وہ اپنے لیے قرآن اندازی کریں اور اس کے سوا کوئی چارہ نہ پائیں، یعنی سارے کے سارے ہی پہنچ جائیں، کوئی بھی پیچھے نہ رہے. پھر اسی طرح یہ کہ پہلی صف پوری کرنی چاہیے. کچھ لوگ جلدی جانا ہوتا ہے ان کو، تو وہ پہلی صف تک نہیں آتے حالانکہ جگہ ہوتی ہے، تو اسے پورا کر لو اور پھر اس کے بعد پچھلی صف میں. کیونکہ آپ نے فرمایا، جو لوگ ہمیشہ صف اول سے پیچھے رہتے ہیں اللہ انہیں جہنم میں بھی پیچھے کر دے گا. پیچھے رہتے رہتے انسان پیچھے ہی باہر ہی نکل جاتا ہے، آؤٹ ہو جاتا ہے. تو جو لوگ امام کے قریب ہوں وہ زیادہ بہتر ہے نماز ادا کرنے میں، اور سمجھدار لوگوں کو امام کے قریب ہونا چاہیے، کیونکہ دوسرے لوگ پھر بچے وغیرہ اگر کھڑے ہو جائیں وہ ہنسنا شروع کر دیں یا کوئی مسچف کریں تو امام کی نماز میں خلل ہو سکتا ہے. ویسے بھی مجلس میں آگے بیٹھنے والوں کا اجر و ثواب جو ہے وہ زیادہ ہے پیچھے کی نسبت. اور پھر یہ کہ جمعہ کے دن بھی امام کے قریب بیٹھنے کا ثواب زیادہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جمعہ کے دن غسل کیا، غسل کرایا، اول وقت میں آیا، خطبے میں شروع سے حاضر رہا، پیدل چل کے آیا، سوار ہو کر نہ آیا، یعنی پارکنگ دور کی، امام سے قریب ہو کے توجہ سے خطبہ سنا، خطبے کے دوران فضول حرکت نہ کی، یعنی انگلیاں چٹخانا، کھجانا، ادھر ادھر دیکھنا، اسے ہر قدم کے بدلے ایک سال کے عمل یعنی ایک سال کے روزے اور قیام کا ثواب ملے گا. اتنا بڑا اجر ہے. لیکن بہت سے مرد حضرات خطبہ تو میسی کر دیتے ہیں، بس نماز میں جا پہنچتے ہیں، یا ایک رکعت بھی پالے ہو تو کہتے ہیں، وہ حدیث میں آتا ہے نا، ایک رکعت بھی مل گئی تو نماز ہو گئی. اصل بات یہ نہیں کہ نماز ہو گئی، اصل بات یہ ہے کہ ہم نے اس سے کمایا کیا، کیا لے کر آئے، کتنا پروفٹ کمایا. گیارہویں چیز اس سلسلے کی یہ ہے کہ نماز میں نرم کندھوں والے جو ہیں وہ بہترین لوگ ہیں. نرم کندھوں والے سے مراد یہ ہے کہ جب ان سے مطالبہ کیا جائے آگے ہو جاؤ، آرام سے ہو جاتے، اشارہ ہی کافی ہوتا ہے ان کو، ساتھ جڑ جاؤ، پیچھے ہو جاؤ، آگے ہو جاؤ. اور اسی طرح نماز میں دوسرے نمازیوں کی رعایت کرنے والے. صحیح صف نماز کا حسن ہے، اور جماعت کی نماز میں صف جو ہے وہ نماز کا حصہ ہے، یعنی اس کی درستگی. تو صف کو پورا کرنا چاہیے، اور جو صف ملاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ملاتا ہے، اور جو صف توڑتا ہے اللہ اسے توڑ دیتا ہے. دلوں کی درستگی کا انحصار بھی صفوں پر ہے. اور صف نہ بنانے کا نقصان کیا کہ شیطان ان میں گھومتا پھرتا ہے، نماز میں ڈسٹرب کرتا ہے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسان کو دوسروں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا چاہیے، چاہے وہ نماز کے اندر ہی کیوں نہ ہو. اور عاجزی اختیار کرنے والے بندے اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہیں، ان کی عزت اس کے یہاں زیادہ. من تواضع للہ رفعہ اللہ. پھر اسی طرح یہ کہ اس شخص پر آگ حرام ہے جو لوگوں کے قریب رہنے والا نرم اور آسان ہے، یعنی جس سے معاملہ کرنا آسان ہے، جو آسانی سے بات مان جاتا ہے، آسانی سے عذر قبول کر لیتا ہے، آسانی سے معذرت قبول کر لیتا ہے، یعنی آسانیاں پیدا کرتا ہے، لوگوں کی زندگی مشکل نہیں کرتا. اور یہ بھی ہے کہ ایک دوسرے سے ہمیں روگردانی نہیں کرنی چاہیے، اور ایک دوسرے کے بات پہ توجہ بھی دینی چاہیے، اس کی بات سننی چاہیے. یعنی یہ نہیں کہ کوئی بات کر رہا ہو تو آپ اس کی طرف دھیان ہی نہ دیں. تو نرمی اور توجہ، یہ سب مومن کے اچھے اخلاق میں سے ہیں. اور ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے، ربنا اغفر لنا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا. اللہ ایمان والوں کے لیے ہمارے دل میں کسی قسم کا کوئی غل نہ ہو، بھائی کوئی بدگمانی نہ ہو، نفرت نہ ہو، بغض نہ ہو، جو عام الفاظ میں چڑ نہ ہو. ان کی کمزوریوں کو، تاہیوں کو معاف کرتے جائیں، دلوں کو صاف رکھے. اوکے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد.